बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस स्पॉन्सर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने इस्लामियात एमसीक्यूज़ का सिलसिला शुरू किया हुआ है और आज पार्ट 72 अपलोड कर लेते हैं। इससे पहले जितने भी पार्ट्स हो चुके हैं उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैं, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी किया करें दोस्तों। और टॉपिक हमारा था ग़ज़वात का सिलसिला हमने शुरू किया है, तो आज इसी टॉपिक में क्वेश्चन नंबर 36 हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 हमारे पास, जंगी बदर में अबू जहल किसके हाथों मारा गया? जंग बदर के लिए जब सब बंदी हो रही थी दोस्तों, तो अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे दाएं बाएं दो मासूम बच्चे थे, दो छोटे से बच्चे थे। मेरे दिल में आए क्या ही अच्छा होता कि कोई बहादुर लड़के होते, बड़े बड़े होते। तो कहते कि मैं इसी ख्याल में गुम था कि एक बच्चे ने मुझसे पूछा कि चाचा आप अबू जहल को जानते हैं? कहते मैं हैरान और परेशान हो गया, सोचने लगे कि ये बच्चा अबू जहल का क्यों पूछ रहा है। तो इतने में दूसरे बच्चे ने भी पूछ लिया कि चाचा जी आप अबू जहल को पहचान रहे हैं? तो मैंने पूछा उन बच्चों से कि आप क्यों पूछ रहे हैं? तो उन बच्चों ने कहा कि हमने सुना है कि ये बदबख्त नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को परेशान करते हैं। तो कहते कि हम इस बात में मसरूफ थे कि इतने में अबू जहल अपनी फौजों में नजर आए। तो मैंने उन दोनों बच्चों को इशारा करते हुए कहा कि वो अबू जहल है। इसी के साथ कहते कि ये दोनों बच्चे दौड़ पड़े और उनके साथ लड़ते रहे और अबू जहल को जहन्नम रसीद कर दिया। ये दो बच्चे माज और माऊज थे, दोनों भाई थे दोस्तों। ऑप्शन सी करेक्ट ऑप्शन है। इसमें माज जो है ना, इसका हाथ अबू जहल के एक बेटे अकरमा नाम है उसका, उसने तलवार से वार करके उसको जख्मी कर दिया, जिसके बाद माज ने उस हाथ को खुद ही दूर फेंक दी क्योंकि ये जंग में रुकावट पैदा कर रही थी। तो करेक्ट ऑप्शन सी है। क्वेश्चन नंबर 37 देखे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 37, किस के साथ बेटों ने जंगी बदर में हिस्सा लिया? ये हजरत अफरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो कि माज और माऊज की माँ है। इनकी दो या तीन शादियां, दो शादियां हुई थी। तो कुछ बेटे पहले शौहर से थे और कुछ बेटे दूसरे शौहर से, और तमाम के तमाम 7 बेटों ने इसी जंग में हिस्सा लिया था। क्वेश्चन नंबर 38 देखे। 38 नंबर क्वेश्चन, किस सहाबी की 3 नस्लों ने जंगी बदर में हिस्सा लिया था? तो ये थे हजरत ज़ैन इब्न अखनस, ये है अखनस। ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है। और इसी तरह क्वेश्चन नंबर 39 देखिए दोस्तों। 39, अबू जहल के किस बेटे ने तलवार के हमले से हजरत मुआज रज़ियल्लाहु तआला का हाथ जख्मी कर दिया था? अभी आपको बता दिया ना, अकरमा। ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। और इस तरह चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 को। क्वेश्चन नंबर 40, उमैर बिन अबी वक़ास कौन थे दोस्तों? उमैर बिन अबी वक़ास जंगी बदर के कम उम्र शहीद थे। इसको भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शुरू में मना फरमाया था, लेकिन ये परेशान हो रहे थे। और इसका करेक्ट ऑप्शन, इसकी उम्र उस वक्त 16 साल थी। ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 41 देखें। 41 नंबर, अबू जहल का सर तन से जुदा करके किसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया था? अबू जहल को चूंकि वो 2 मासूम बच्चों ने उसका काम तमाम कर दिया था, आखिर में अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसका सर तन से जुदा करके नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में पेश किया था। ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 42 देखिए। 42 नंबर क्वेश्चन, माज और माऊज और माज की वालिदा का नाम बताइए। अभी आपको मैंने क्वेश्चन नंबर उसमें बता दिया, उसका नाम अफरा, हजरत अफरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। ऑप्शन बी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 43 देखें। 43 नंबर, जंगी बदर में किस सहाबी ने अपने लटकते हुए हाथ को अलहदा करके लड़ाई की राह में रुकावट और रोकी? यही बात है हजरत मुआज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जिसका हाथ
حضرت جس کا ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نے زخمی کیا تھا۔ اور کوشچن نمبر 42 دیکھیے 44 ساری ذہن میں سے کون سا بیان درست ہے؟ جنگ بدر میں عتبہ بن ربیعہ کفار کی فوج کے سپہ سالار تھا۔ یس، کفار کے فوج کا سپہ سالار، اس کا گائیڈ جو تھا وہ تو ابو جہل تھا رہنما، ٹھیک ہے، اس کو لیڈ کر رہا تھا، لیکن سپہ سالار جو تھا وہ عتبہ بن ربیعہ تھا۔ اور اسی طرح مسلمانوں کی فوج کا گائیڈ جو تھا نبی علیہ السلام تھے، اور فوج کا سپہ سالار جو تھا وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ کوشچن نمبر 45 دیکھتے ہیں، 45 نمبر کوشچن، جنگ بدر میں عتبہ کو کس نے قتل کیا تھا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قتل کیا تھا۔ جنگ بدر عموماً عربوں میں جو جنگ ہوتی تھی پہلے باقاعدہ جنگ نہیں ہوتی تھی، وہ ایک ایک دو دو کر کے نکلتے، اس کو مبارزت وغیرہ کہتے تھے، تو اسی میں اس کو قتل کیا تھا۔ کوشچن نمبر 46 دیکھیں، 46 نمبر، غزوہ بدر میں ولید ابن عتبہ اور شیبہ کو کس نے قتل کیا تھا؟ یہ ابھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اور اس طرح ہوا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے مقابل میں جو آیا تھا اس کو پہلے قتل کیا، بعد میں جب دیکھا تو دوسرے کو بھی کسی نے قتل کیا۔ کوشچن نمبر 46 ایک کریکٹ آپشن ہے۔ کوشچن نمبر 47 کو دیکھیں، جنگ بدر سے قبل قریش کے سرداروں نے کہاں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کا سازش بنا تھی؟ دارۃ الندوہ۔ یہ دارۃ الندوہ جس طرح اسمبلی ہال ہوتا ہے، یہی اس قریش کا اسمبلی ہال تھا، پرانے زمانے سے چلا، اور اس میں قبائل جو ہوتے تھے، مختلف قبائل کی مختلف ڈیوٹیاں ہوتی تھی، مختلف رسپانسبلٹیز ہوتے تھے، اور تقریباً ایک بندہ ممبر رہتا تھا 35 سال تک اس میں۔ آپشن ایک کریکٹ آپشن ہے کہ سملرلی کوشچن نمبر 48 کو دیکھیں، دارۃ الندوہ میں بیٹھ کر نبی علیہ السلام کے قتل کرنے کی سازش میں شامل افراد میں سے کتنے جنگی بدر میں مارے گئے تھے؟ 11۔ آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے۔ اور اس طرح کوشچن نمبر 49 کو دیکھیں دوستوں، کوشچن نمبر 49، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی اجازت کرنے والوں میں کتنوں کے بدر میں قیدی بنایا گیا تھا؟ اس میں صرف 3 بندے جو تھے وہ قیدی بن گئے تھے۔ آگے دیکھیں دوستوں، کوشچن نمبر 50 دیکھیں دوستوں، کوشچن نمبر 50، کیوں اہل قریش نے عوف ابن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معوذ ابن عفرہ اور عبداللہ ابن رواحہ سے لڑنے سے انکار کر دیا؟ جس طرح کہ ابھی آپ کو میں نے بتا دیا کہ جنگ شروع کرنے سے پہلے عربوں میں یہ دستور تھا کہ ایک ایک کر کے لڑتے تھے، تو مسلمانوں کی طرف سے جب ان تینوں کو نکالا گیا تو قریش نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ یہ لوگ ہمارے ہم پلہ نہیں ہیں، کہ یہ قریش نہیں ہیں، ہمیں ایسے بندے نکالو جو ہمارے ہم پلہ ہو، ہم قریش کے بندے ہو۔ تو پھر اس کے جواب میں نبی علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبیدہ ابن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نکال دیا، جنہوں نے قریش کے اس میں قریش کے مقابلے کے طرف سے جو بندے تھے وہ عتبہ، شیبہ اور ولید تھے۔ تو یہ کیوں انکار کیا تھا؟ کیونکہ وہ غیر قریش تھے۔ تو کریکٹ آپشن سی ہے۔ اس طرح کوشچن نمبر 51 دیکھیں، 51 نمبر کوشچن کہتا ہے، قریش کی طرف سے کس نے معوذ ابن عفرہ اور عوف ابن حارث اور عبداللہ ابن رواحہ سے لڑنے سے انکار کیا تھا؟ ان تینوں نے کیا تھا، عتبہ، شیبہ اور ولید نے۔ تو کریکٹ آپشن ڈی ہے دوستوں۔ اس طرح کوشچن نمبر 52 دیکھیں، 52 نمبر کوشچن، اہل قریش کے انکار کے بعد مسلمانوں کی طرف سے کون عتبہ، شیبہ اور ولید کے مقابلے میں آئے؟ تو اس کے بعد نبی علیہ السلام کی ہدایت کے مطابق حضرت عبیدہ ابن حارث، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ تمام آئے تھے تینوں۔ آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے۔ اس طرح کوشچن نمبر 53 دیکھیں، 53، اس صحابی کا نام بتائی جنہوں نے اپنی بیوی کی بیماری کی وجہ سے جنگ بدر میں حصہ نہیں لیا تھا۔ یہ حضرت عثمان ذو النورین تھے۔ اس وقت اس کی بیوی کا نام رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ نبی علیہ السلام کی بیٹی تھی۔ تو اس وقت اس کو ٹائیفائڈ بیماری تھی دوستوں۔ تو نبی علیہ السلام کی ہدایات کے مطابق حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تیمارداری کے لیے رک گئے، نبی علیہ السلام کے حکم سے تھے، کہ یہ بھی یاد رکھے تو خود نہیں رکے تھے۔
اور فرماتے کہ اس جنگ کے دوران پھر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ کا انتقال بھی ہوا تھا. تو صحابی کا نام ہے آپشن اے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس طرح کوشچن نمبر 54 دیکھیں. 54 نمبر کوشچن. جنگ بدر کے مسلمان سپاہی ابو حذیفہ کون تھے؟ ابو حذیفہ قریش کے فوج کے سپہ سالار عتبہ بن ربیعہ کے بیٹے تھے. اس کے بیٹے تھے دوستوں. یہ ایک عجیب جنگ تھی دوستوں. بھائی بھائی کے مقابلے میں، چچا بھتیجے کے مقابلے میں، بیٹا باپ کے مقابلے میں، تمام آپس میں رشتہ دار تھے یہ لوگ دوستوں. کوشچن نمبر 55 اور آج کی ویڈیو کے آخری کوشچن دیکھتے ہیں دوستوں. بدر کی لڑائی میں کس صحابی کی تلوار ٹوٹنے پر نبی علیہ السلام نے انہیں درخت کی شاخ پکڑائی جو لڑتے ہوئے تلوار میں تبدیل ہو گئی؟ یہ نبی علیہ السلام کا ایک معجزہ تھا. اس صحابی کا نام ہے حضرت عکاشہ بن معاذ. کہتے ہیں کہ حضرت عکاشہ بہت چند لڑ رہے تھے، جوش و خروش سے لڑ رہے تھے کہ اتنے میں اس کی تلوار ٹوٹ گئی. تو نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور شکایت کی کہ یا رسول اللہ میری تلوار ٹوٹ گئی. تو نبی علیہ السلام نے کھجور کی ایک ٹہنی اس کو ہاتھ میں پڑھائی. کہتے کہ جا لڑو. جب وہ چل گیا تو وہی لکڑی کا تلوار لکڑی جو تھا وہ درخت کا شاخ وہ تلوار بن گئی. اور اس تلوار کا نام پھر اسی تلوار کا نام عون تھا. العون یا عون، جو کافی عرصہ تک اس کے ساتھ رہا تھا اور جنگوں میں لڑتے رہے اس کے ساتھ. تو کریکٹ آپشن سی ہے دوستوں. تو اس کے ساتھ آج کی ویڈیو ختم کر لیتے ہیں. جن دوستوں کو ویڈیو پسند آئی سمجھ گئے تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.